अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जिस तरीके से जाली मैंडेट और गैर आइनी इजलास बुलाकर मरीम नवाज़ को वज़ीर आला पंजाब बनवाया गया, ये सबको पता था कि ऐसे जाली मैंडेट और गैर आइनी तरीके से इजलास बुलाकर मुंतखब होने वाली मरीम नवाज़ ज़्यादा देर तक इस मनसब पर नहीं रह सकेंगी। आपको याद होगा 2022 में ऐसे ही एक गैर आइनी इजलास से उस टाइम हमज़ा शहबाज वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुए थे, लेकिन कुछ ही दिनों बाद लाहौर हाई कोर्ट ने हमज़ा शहबाज की वज़ारत आला उड़ा कर रख दी थी और उस टाइम परवेज़ इलाही को दोबारा पंजाब का वज़ीर आला बनाने का हुक्म जारी किया था। इसी तरह से मरीम नवाज़ की वज़ारत आला भी चंद घंटों की मेहमान साबित हो रही है। तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम ने एक बड़ा सरप्राइज़ दिया है। अब से कुछ देर पहले मरीम नवाज़ की वज़ारत आला के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। क्या वाकई मरीम नवाज़ की वज़ारत आला गैर आइनी गैर कानूनी करार दी जा रही है? मैं आपको इस वीडियो में इन तफसीलात से आगाह करूँगा। नाज़रीन इकराम, पहली बात तो यह है कि मरीम नवाज़ एक जाली मैंडेट लेकर असम्बली में आई, फिर इस असम्बली में गैर आइनी गैर कानूनी तरीके से इजलास बुलाकर ख़ुद को मुंतखब करवाया। इनके लिए इतने मसाइल हैं, यानी जितने ब्लंडर्स मार कर मरीम नवाज़ वज़ीर आला पंजाब बनी है, किसी सूरत उनके लिए आसान नहीं है कि इस मनसब पर ये ज़्यादा देर रह सकें, क्योंकि सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने अभी तक कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की समरी पर दस्तखत नहीं किए। कई लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर क्यों सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की समरी पर दस्तखत नहीं कर रहे, क्योंकि सदर साहब को इस बात का यकीन है कि अगर उन्होंने ये दस्तखत कर दिए तो सदर साहब खुद फंस जाएंगे, क्योंकि ऐसे तमाम इजलास जो किसी भी असम्बली में हो, कौमी असम्बली में हो, पंजाब में हो, सिंध में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, जब तक इजलास का कोरम पूरा नहीं होता, जब तक असम्बली में तमाम अरकान असम्बली मौजूद नहीं होते, यानी जब तक मखसूस नशिस्तें नहीं दे दी जाती, तब तक कोई इजलास नहीं हो सकता। तब तक इजलास में डिप्टी स्पीकर, स्पीकर और वज़ीर आला या वज़ीर आज़म का इंतखाब नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पर पंजाब में इतना बड़ा ब्लंडर मारा गया। शायद मरीम नवाज़ को यह अंदाज़ा नहीं था कि तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम जो पिछले कई महीनों से अदालतों में ज़बरदस्त काम कर रही है, जिनका ये रूटीन मैटर है, वो मरीम नवाज़ को इस ओहदे पर ज़्यादा देर नहीं रहने देंगे। इस हवाले से अब से कुछ देर पहले बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है। तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम के लिए 9 मई के बाद से लेकर अब तक अदालतों में जाना कोई अचंभे की बात नहीं। ये मरीम नवाज़ और इस हुकूमत के लिए बड़े मसाइल होंगे, क्योंकि रोज़ाना की बुनियाद पर उनको अदालतों में जाना पड़ेगा, रोज़ाना की बुनियाद पर उनको अदालतों में हाज़िरियाँ देनी पड़ेंगी, क्योंकि जिस तरीके से ब्लंडर मार के ये मुंतखब हो रहे हैं, किसी सूरत तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम इनको जाने नहीं देगी। किसी तरीके से तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम इनको अदालतों में सुरखरू नहीं होने देगी। इस हवाले से आज तहरीक इंसाफ ने एक बहुत बड़ा प्लान तरतीब दिया। पहली बात, आपको पता है कि ये एक गैर आइनी इजलास था। इस हवाले से कल रात को तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम, जिसमें शोएब शाहीन, बैरिस्टर अली ज़फ़र, बैरिस्टर गौहर अली खान और दीगर लोग हैं, उन्होंने ये फैसला किया कि अब स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और वज़ीर आला पंजाब, इन तीनों का जो इंतखाब पंजाब असम्बली में हुआ, इसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाए, क्योंकि माजी में इसकी मिसालें मौजूद हैं। बिल्कुल इसी तरह से हमज़ा शहबाज वज़ीर आला पंजाब बने थे। उस टाइम मुझे याद है मुस्लिम लीग काफ के 11 या 12 ऐसे लोग थे जो पार्लिमानी बोर्ड के मेंबर थे, उन्होंने इजलास में शिरकत नहीं की थी और उसके बगैर ही हमज़ा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब बना दिया गया था। तहरीक इंसाफ के वकला फौरी तौर पर लाहौर हाई कोर्ट गए। लाहौर हाई कोर्ट से मामला सुप्रीम कोर्ट आया था और सुप्रीम कोर्ट ने हमज़ा शहबाज की वज़ारत आला ख़त्म कर दी थी और फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन को नोटिफिकेशन जारी करने का कहा था कि वो परवेज़ इलाही की वज़ारत आला का नोटिफिकेशन जारी करें। और उसके बाद हमने देखा कि वज़ीर आला पंजाब दोबारा परवेज़ इलाही बने थे। इसी तरह से मरीम नवाज़ ने भी गैर आइनी अलव लिया, गैर आइनी इजलास बुलाया, क्योंकि कोरम ही पूरा नहीं था, अभी तो मखसूस नशिस्तें ही अलाट नहीं हुई। आपने कैसे इंतखाब कर लिया? मिसाल के तौर पर एक असम्बली की तादाद अगर 372 है तो उसमें से 330 या 325 ने वोट डाले, बाकी 30-35 मखसूस नशिस्तें जो तहरीक इंसाफ को जारी होनी थी वो तो अभी तक जारी नहीं हुई। उन्होंने तो अपना हक़ राय दही इस्तेमाल ही नहीं किया। उसके बगैर पंजाब का वज़ीर आला या डिप्टी स्पीकर, स्पीकर का इंतखाब हो ही नहीं सकता। लाहौर हाई कोर्ट इस मामले को उड़ाकर रख देगी। अब से कुछ देर पहले तहरीक इंसाफ का फैसला सामने आया कि पंजाब असम्बली में पिछले 4-5 दिनों में जो कार्रवाइयाँ हुई हैं उन सब को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाए।
ناظرین اکرام، سبھی کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ جہاں تمام تر عدالتیں مینج ہیں، جہاں پر تمام تر چیزیں انڈر کنٹرول ہیں، وہاں پر مریم نواز کی نااہلی کیسے ہوگی؟ وہاں پر مریم نواز کی وزارت اعلیٰ ختم کیسے ہوگی؟ جن لوگوں نے جعلی مینڈیٹ دے کر مریم نواز کو اسمبلی میں پہنچایا، پھر ایک غیر آئینی اجلاس بلا کر مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنایا، وہ اتنی آسانی سے مریم نواز کو نااہل کیسے ہونے دیں گے؟ میں آپ کو بتا دوں، کچھ قانونی تقاضے ہوتے ہیں جن کو مد نظر رکھتے ہوئے ججز فیصلہ کرتے ہیں۔ جہاں پر کوئی قانونی گنجائش ہی نہ مل رہی ہو، جہاں پر اتنا قانونی سکم ہو کہ چاہتے نہ چاہتے ججز کو فیصلہ دینا پڑ جاتا ہے۔ مثلا 2022 میں جب آرمی چیف جنرل باجوہ کا مکمل کنٹرول تھا، وہ بھی یہی چاہتے تھے کہ پنجاب میں حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ رہے، لیکن رہی نہیں۔ واپس پرویز الہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنے کیونکہ کوئی قانونی گنجائش ہی نہیں تھی۔ حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ میں بھی اتنے قانونی سکم تھے، اتنے بلنڈرز تھے کہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز نے چاہتے نہ چاہتے حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ ختم کی۔ اسی طریقے سے اسی پیٹرن کو مد نظر رکھتے ہوئے تحریک انصاف کی قانونی ٹیم اس معاملے کو دوبارہ لاہور ہائی کورٹ لے جا رہی ہے، اور مجھے پتا ہے اس کے بعد یہ معاملہ سپریم کورٹ لے کر جانے کی بھی تیاری مکمل ہو چکی ہے، کیونکہ آج کے بعد سے آپ کو تحریک انصاف کی قانونی ٹیم دوبارہ عدالتوں میں ایکٹیو نظر آئے گی۔ جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ان تمام تر معاملات کو دوبارہ عدالتوں میں کیوں نہیں لایا جا رہا، اب سے آپ کو دوبارہ عدالتی محاذ گرم نظر آئے گا۔ آپ کو دوبارہ عدالتوں سے بڑی خبریں، بڑے فیصلے آتے دکھائی دیں گے، کیونکہ یہ زیادہ دیر تک معاملہ چل نہیں سکتا۔ جتنی جلد بازی میں مریم نواز کو وزیر اعلیٰ بنوایا گیا، جتنے بلنڈرز مار کر مریم بی بی کو وزارت اعلیٰ کے منصب پر بٹھایا گیا ہے، انہوں نے زیادہ دیر یہاں پر رہنا نہیں ہے۔ آپ دیکھیں گے یہ فوراً پتلی گلی سے فرار ہوں گی۔ خود مریم نواز کو بھی پتا ہے کہ پہلے تو وہ جعلی مینڈیٹ پر آئی ہیں، یعنی PP 159 لاہور سے مہر شرافت علی نے ان کو ہرا دیا۔ دوسرا، انہوں نے غیر آئینی اجلاس بلا کر اپنے آپ کو وزیر اعلیٰ منتخب کروایا۔ میں نے کل بھی اس پر بات کی تھی کہ یہ غیر آئینی اجلاس اس لیے بلایا گیا کیونکہ یہ خوف زدہ ہیں کہ اگر وہ تمام تحریک انصاف کی سیاسی رہنمائیں جو اس وقت جیلوں میں موجود ہیں پچھلے 9-10 مہینوں سے، اگر وہ آ گئی اسمبلی میں تو ہمارے ساتھ کیا ہوگا؟ یعنی ڈاکٹر یاسمین راشد، صنم جاوید، عالیہ حمزہ، طیبہ راجہ، یہ وہ خواتین ہیں جن کو تحریک انصاف نے مخصوص نشستوں پر پنجاب اسمبلی پہنچانا ہے، اور مریم نواز کے لیے ان تمام خواتین کا نام ہی ایک ڈراؤنا خواب ہے۔ اسی وجہ سے غیر آئینی کام کیا گیا، غیر آئینی قدم اٹھایا گیا، لیکن ان خواتین سیاسی رہنماؤں کا سامنا مریم نواز نہیں کر سکی۔ اب تحریک انصاف عدالتوں میں جا رہی ہے، اب تحریک انصاف یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ ہم نے یہ وزارت اعلیٰ نہیں چلنے دینی۔ جس طریقے کی قانونی ٹیم تحریک انصاف کی ہے، خاص طور پر پچھلے چند ماہ میں جس طرح سے اس قانونی ٹیم نے کام کیا، جس طرح سے عمران خان کے کیسز کو لے کر یہ چلے، جس طرح سے تمام تر تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کو کیسز کو لے کر چلے، زبردست کام کیا۔ یعنی تحریک انصاف کو پچھلے 9-10 ماہ کے اندر وکلاء نے ہی زندہ رکھا ہے۔ اس ٹائم لاہور بار ایسوسی ایشن کے اندر بھی عمران خان کا ہی گروپ بیٹھا ہے۔ اسد منظور بٹ جو 4 دن پہلے منتخب ہوئے، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے اندر جو وکلاء کا تگڑا گروپ منتخب ہوا، جو صدر، سیکرٹری اور کابینہ ہے لاہور کورٹ بار ایسوسی ایشن کی، اس کے وکلاء تحریک انصاف کے وکلاء ہیں۔ اگر وہ نون لیگ کے ہوتے، اگر وہ اعظم نذیر تارڑ گروپ ہوتا یا تحریک انصاف کے مخالفین کا گروپ ہوتا تو میں شاید کہہ دیتا کہ ججز پر دباؤ ڈال کر فیصلہ لیا جا سکتا ہے، لیکن اس ٹائم سچویشن کسی صورت تحریک انصاف کے خلاف نہیں ہے اور کسی صورت مریم بی بی کے حق میں نہیں ہے، کیونکہ ایک تگڑا گروپ لاہور ہائی کورٹ میں آ چکا ہے جو اب اس پورے کیس کی پیروی کرے گا، پہرا دے گا اس پر، اور روزانہ کی بنیاد پر عدالتوں میں جا کر دیکھے گا کہ ججز قانون کے مطابق فیصلہ دے رہے ہیں یا نہیں۔ تو اب عدالت میں یہ کیس جا رہا ہے۔ مریم نواز کے لیے اپنی وزارت اعلیٰ بچانا مشکل ہو جائے گا، ناممکن ہو جائے گا، کیونکہ ماضی کی ایسی کئی مثالیں موجود ہیں جس میں لاہور ہائی کورٹ نے، یعنی پاکستان کی عدلیہ نے ایسے فیصلے دیے جو غیر آئینی، غیر قانونی اجلاس میں ہوتے تھے، ان کو کالعدم قرار دیا، یعنی پورے اجلاس کے فیصلوں کو اڑایا گیا۔ اسی غیر آئینی اجلاس کے اندر 2 اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر منتخب ہوئے، ایک وزیر اعلیٰ منتخب ہوئیں، تو اس فیصلے کو لاہور ہائی کورٹ کیسے پروٹیکشن دے گی؟ کیسے میرے خیال میں مریم نواز کے لیے بچنا ناممکن ہوگا۔ پھر PP 159 والا معاملہ جہاں سے مریم نواز الیکشن ہاری ہیں، وہ معاملہ تو ابھی کھلنا ہے، وہ معاملہ بھی ایپلیٹ ٹریبیونل میں پڑا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں پڑا ہے۔ 3-4 دن پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مہر شرافت علی پورا پلان کر چکے ہیں کہ عالمی میڈیا کو تمام تر فارم 45
پھر تمام تر عالمی اداروں کو، پاکستان میں موجود تمام تر عدالتوں، سپریم کورٹ سمیت تمام عدالتوں کو وہ اپنے فارم 45 دکھانے کو تیار ہیں۔ اگر مریم نواز یہ سوچ رہی تھی کہ ان کے لیے یہ پھولوں کا سیج ہوگا، پروٹوکول لے کر وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پھرتی ہوں گی اور پھرتی رہیں گی اور واہ واہ بلے بلے ہوگی، تو ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا۔ بس آپ انتظار کریں، اگلے کچھ ہی دنوں میں بہت بڑا فیصلہ آ سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔